بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون عزيز طلباء الكرام سبق نمبر 141 سورة النحل آية نمبر اناسی یہ دوسرا باب پانچواں باب ہے جس کے اندر تذکیر بن نام کا تذکرہ ہے پہلی نعمت کا ذکر ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے تم کو پیدا کیا اور تم کسی چیز کو نہ جانتے تھے اللہ نے اسباب علم دیے سما و بسر اور فعات قلب دل اور ان اسباب کا مقصد یہ ہے کہ اس سے اللہ تعالیٰ کے شکری ادا کرو کہ اللہ کا دین سیکھو اللہ کے دین پر عمل کرو یہ اسباب علم ہے اس سے اسلامی علوم اور دینی علوم سیکھو غلط چیزوں میں ان کو استعمال نہ کرو علمت علم یرو الت طویل سے دوسری نعمت کا ذکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ فضا کے اندر علم یرو کیا نہیں دیکھتے یہ لوگ التویری پرندوں کی طرف مسخرات جو جھکے ہوئے تابے دار ہیں فی جو اس سماعی آسمان کی فضا میں جو بمانا فضا کو کہتے ہیں آسمان کی فضا کے اندر بالکل اللہ کے حکم کے دار مسخرات ہے مایوس کو الا اللہ نہیں ٹھہراتا ان پرندوں کو سوائے اللہ کے کوئی بھی یعنی ان کو ٹھہرانا والا ٹھہرانے والی ذات ایک اللہ ہے اور اللہ کے سوا ان کو کوئی ہوا میں ٹھہرا نہیں سکتا ان نہ فضا نکل آیات اس میں بڑی دلائل اور بڑے آیات ہیں یہ قومی مین کے لیے جو یقین کرے اللہ کی توحید اور اللہ کے قدرت کے دلائل اس میں بھی ہے و اللہ جالکم اللہ بزار کہ بنایا تمہارے لیے من بیوتکم تمہارے گھروں سے یعنی تمہارے گھروں کو بنایا تمہارے لیے یہ من بیوتکم میں مانا تمہارے گھروں کو بتایا بنایا تو یہ مفول بھی ہے الجال کے لیے سکن آرام کا ذریعہ سکن کا معنی یہ ہے کہ جس چیز سے سکون اور آرام حاصل کیا جائے وجال لکم اور اللہ نے بنا لکم تمہارے تمہار لیے من جلود الانعام جانوروں کی کھالوں سے بیوتن گھر انعام ویسے تو اونٹ کو کہا جاتا ہے مراد اس میں تمام جانور ہے پیڑ بکری بھینس تو ان کے جو کھال ہے اس سے آپس میں ان کو سی کر ان سے خیمے بنائے جاتے تھے اور وہ تمہارے لئے اللہ تبارک و تعالی نے ایک ہلکا پھلکا گھر بنایا ہے تستخفونہ یوم ضوان و یوم اقامتکم تم اس کو ہلکا سمجھتے ہو تمہارے اقام سفر کے دن میں اور تمہارے ٹھہرنے کے دن میں تستخفون کا معنی اس کو ہلکا کرنا ہلکا سمجھنا یعنی کندھے کے اوپر اٹھا کر لے جا سکتے ہو اس کی طرف اشارہ ہے کہ جہاں ڈیرہ لگانا ہو تو وہاں گھر کو خیمے کو لگا دیا گیا اور جہاں بدو جیسے وہاں سے ڈیرہ اٹھانا ہو تو ادھر سے اپنے گھر کو اٹھا کر اپنے کندھے پر اس خیمے کو اٹھا کر لے جاتے ہو یوم زوان کم سے مراد سفر کہ تمہارے سفر کے دن و یوم اقامتکم اور تمہارے قیام یعنی ٹھہراؤ کے دن چونکہ عرب جو ہے وہ بدو نشین لوگ تھے خانہ بدوش قسم کے اور یہ کبھی ایک جگہ میں کبھی دوسری جگہ میں مال مویشی بکریاں اونٹ یہ چراتے اور لے جاتے تو اپنے ان جانوروں کی کھالوں سے انہوں نے اپنے خیمے بنائے ہوئے تھے جہاں ٹھہرتے تھے تو وہاں خیمہ لگا کر رہائش اختیار کرتے اور جب جانا چاہتے تھے تو ان کو ساتھ لے کر چلے جاتے تھے اس نعمت کی طرف اشارہ ہے وَمِنْ اشواف یہاں اور ان بھیڑ بکریوں کی اون و اوبا رہا اور اونٹ کی پشم و اشعارہ اور بکریوں کے بال آساس اس سے بھی تم سامان بناتے ہو کپڑے ہیں شالیں ہیں اور مختلف قسم کے بسترے یہ بنائے جاتے ہیں و مطان اور دیگر سامان الاخینن یہ ایک وقت تک رہتا ہے معنی جب تک وہ پرانا نہیں ہوتا تو اس وقت اس کو استعمال کیا جاتا ہے اسواف جو ہے یہ بھیڑ کی اون کو کہا جاتا ہے او اوبار جو ہے یہ اونٹ کی اس پشم اور بالوں کو کہا جاتا ہے اور اشار جو ہے یہ بکری کے بالوں کو کہا جاتا ہے آساسن مختلف اس میں سامان شالیں ہیں قمیض کپڑے وغیرہ ٹوپیاں ومتان دیگر سامان الہین ایک وقت تک واللہ جعل لکم رکم اللہ بزارت کہ بنا تمہارے لیے مما ان چیزوں سے خلق جو اللہ نے پیدا کی ہے ضلال سائے بعض مخلوقات ایسی ہے کہ اللہ نے ان کے سائے تمہارے لیے بنائے ہیں مثال پہاڑوں کا سایہ ہے درختوں کا سایہ ہے بڑے بڑے پتھر ہیں ان کے سائے ہیں ان سایوں کے اندر بھی تم آرام حاصل کرتے ہو اور مال مویشی کے جو اون اور بال ہے اس سے تم اپنے کپڑے کا سامان بناتے ہو یہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں وجالمن الْجِبَالِ لکنانہ اور اللہ نے بنایا تمہارے لیے پہاڑوں سے اقنان منغار اور اقنان کہتے ہیں درے پہاڑوں کے اندر جو گھاٹیوں کے درمیان میں جو وادی ہوتی ہے گرم جگہ ہوتی ہے اور سائڈ میں بلند پہاڑ ہوتے ہیں درمیان میں گاؤں ہوتے ہیں چھوٹے اور وہ موسم کے اعتبار سے سردیوں میں وہ گرم ہوتے ہیں اور گرمیوں کے اندر وہ ٹھنڈے ہوتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالی نے اقناناً وہ درے اور وہ غار تمہارے لیے بنایا یہ بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے وجہ لَكُمْ شرابیل اور اللہ نے بنایا تمہارے لیے سرابیل منہ قمیض کرتے تقیق الحرہ کہ تم بچتے ہو ان کے ذریعے گرمی سے اور وہ اور اللہ نے قمیص اور کپڑے بنائے تقیقم جن کے ذریعے تم بچتے ہو باسکم اپنے جنگ کے وقت چونکہ عرب کے اندر گرمی زیادہ تھی اس لیے الحر کا ذکر کیا ہے ورنہ یہاں تقیق و والبرد بھی ہے معنی یہ ہے کہ سردی اور گرمی سے کپڑوں کے ذریعے بچاؤ حاصل کرتے ہو عرب کے اندر اتنی شدید گرمی ہوتی کہ جسم کے اوپر کپڑا نہ ہوتا تو اس گرمی کی وجہ سے انسان کا جسم جل جلن محسوس کرتا اور ایسا لگتا ہے جیسے کہ اس اوپر سے جل گیا ہے وہ گرمی اس کو کھا جاتی بال جل جاتے اس لیے اوپر سے وہ کپڑے ڈالے جاتے تاکہ وہ سخت شدت گرمی سے بچاؤ حاصل کرتے اور یہاں چونکہ یہاں مقصد سردی بھی ہے تحقیق اور والبرد ہے وہ سرابیلا اور اللہ نے کپڑے بنائے تقیق و بعض ایسے ہے کہ جن کے ذریعے تم بچاؤ حاصل کرتے ہو باسکم اپنے جنگ کے وقت وہ جو جنگی سامان جنگی کپڑے ٹوپیاں وغیرہ کزانے کا یو تم نعمت ہو اسی طرح اللہ مکمل کرتا ہے اپنے احسانات اپنی نعمتوں کو عالیہ کم تم پر لالقم تسلمون تاکہ تم اللہ کے منقط بن جاؤ تابدار بن جاؤ اور اللہ کے احکام کو ماننے والے بن جاؤ ان تمام انعامات کے باوجود بھی فَِن تَوَلَّوْا اگر یہ لوگ اعراض کر گئے تو فلاں فل وبال والم جزا ہے نقصان ان کے اوپر ہوگا وبال ان کے اوپر ہوگی سزا ان پر پڑے گی فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينَ اے نبی تجھ تیرے ذمہ تو پہنچانا ہے واضح کھل کھل کر منع صاف صاف کر کے ان کو بات بتانی ہے تیرے ذمہ صرف تبلیغ ہے اور ان کو ہدایت دینا یہ تیرے ذمہ نہیں ہدایت تو ہمارا ذمہ ہے اور حساب ہم لیں گے یارفون نعمت اللہ یہ اللہ کی نعمتوں کو پہچانتے ہیں کہ یہ چیزیں ہمیں اللہ نے دی ہے یہ انعامات یہ مال مویشی ان سے سامان اور یہ کپڑے اور یہ دیگر سامان جو آنکھ اور دل ہے اور یہ جسم کے تمام انعامات سم معین پھر ان کا انکار کرتے ہیں اور انکار کا مطلب یہ ہے کہ غیر اللہ کے لیے سم معین پھر غیر کی طرف نسبت کرتے ہیں کہ فلاں ولی بزرگ نے دیا قبروں والوں نے دیا یہ غیر کے نام کی نظر و نیاز بناتے ہیں یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا انکار ہے وہ اکثر ہم اکثر لوگ جو ہے وہ ناشکر ہیں اور کافر ہیں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر نہیں کرتے ویومنا بآسو منکل امتن شہیدہ اور جس دن ہم اٹھائیں گے ہر امت سے شہیداً ایک دائی ایک مبلغ جس نے اس امت کو دعوت دی ہے قیامت کے دن وہ اس کے اوپر گواہی دے گا سم ملائی ضن پھر اجازت نہ دی جائے گی ان لوگوں کو کہ اپنا عذر اور بہانہ پیش کریں ہاں للدینہ ان لوگوں کے لیے کفر جو کافر ہے سم ملائی ضن اس کی اجزا معذوف ہے سم ملائی ضنو فیا کہ ان کو اجازت نہ دی جائے گی اس مسئلے کے لیے کہ یا تذیرون اپنا عذر پیش کریں سورہ مرسلات کے اندر بھی یہ آیت ہے کہ سم ملائی سم ملا للذین زن اللہدینہ کا للذین و یا تذیرون ہے سورہ مرسلات کے آیت ہے تو وَلَا هُمْ يُسْتَعْتَبُونَ اور ان کی ملامت بھی قبول نہ کی جائے گی یعنی ان کی توبہ بھی قبول نہ کی جائے گی یستعتبون جو ہے یہ مشتق اتباس ہے اور عطبہ رجوع کو کہتے ہیں واپسی کو کہتے ہیں مراد اس صورت میں توبہ ہے اور معنی یہ ہوگا کہ ولاءمستیٰ تبول ان کی توبہ ان سے قبول نہ کی جائے گی اس وقت یہ توبہ کریں گے لیکن وہ توبہ منظور نہیں ہوگی یا استاد تبول مشتق اعتاب سے اور اعتاب ناراضگی کو کہتے ہیں منصر زنش اور یہاں سلب ماخذ کا معنی ہے یعنی ان سے وہ ناراضگی ختم کر دی جائے تو حاصل ترجمہ یہ نکلے گا کہ ولاہم یستا تبول ان سے اللہ تبارک و تعالی راضی بھی نہ ہوگا یعنی وہ ناراضگی اللہ کی ختم ہو جائے اور ان سے اللہ راضی ہو جائے اور ان کے بہانے قبول کیے جائیں ایسا بھی نہ ہوگا بہانے کے لیے اجازت بھی نہ ہوگی اور اللہ کی ناراضگی بھی ختم نہ ہوگی اور ان کی توبہ کی توفیق بھی قبول نہ کی جائے گی ایسی سخت سزا دی جائے گی قیامت کے دن اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے